السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے عتیق اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل عتیق شاہ۔ دوستو آج پھر ہم ایک نئی فوٹو کو فوٹوشاپ CS6 کے اندر ایڈ کر کے آپ کو پروفیشنل فوٹو ایڈیٹنگ کے بارے میں بتائیں گے، تو چلیں شروع کرتے ہیں۔
ویلکم بیک فرینڈس، یہ جو تصویر آپ دیکھ رہے ہیں یہ اس وقت بالکل فائنل بن چکی ہے، اس کو کہتے ہیں پروفیشنل فوٹو ایڈیٹنگ۔